أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا؟ إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستديرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا. صدق الله العلي العظيم، وصلى الله على محمد وآله الأطهار. صلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ثم الصلاة والسلام على محمد. صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. لا سيما على أخيه وأبي بنيه السيد المطهر والإمام المظفر والشجاع الغزنفر قاسم طوبى وسقر أبي شبير وشبر، الذي حبه فرض على الحاضر والغائب وطاعته على الخلق لازم وواجب. مولانا ومولى ومولى الثقلين أبي ريحانتين ومصلي القبلتين أبي الحسن والحسين. صلوات. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك. بر محمد وآل محمد. صلوات. اللهم صل على محمد. محبان اهل بيت، شيعان حيدر کرار،
یہ جلسہ ایک درسگاہ کا ہے، بطور تذکر حاضری ہے، سبق سنانا مقصد ہوتا ہے، سب آگاہ ہیں اس کی فادیت سے، دو چار باتیں فقط عبادت سمجھ کے ربیع الاول کا مہینہ، سلیمان فارسی روایت کرتے ہیں کہ رسول نے فرمایا تخلیق آدم سے 14,000 سال پہلے اللہ نے مجھ محمد کے نور کو خلق کیا، ہم اللہ کی بارگاہ میں خدا کی تسبیح اور تقدیس بیان کرتے رہے، جب اللہ نے آدم کو خلق کیا تو پھر ہمارے نور کو اللہ نے صلب آدم میں رکھ دیا، ہم پاک اسلاب اور پاک ارحام سے منتقل ہوتے ہوئے صلب عبد المطلب میں پہنچے، یہاں پر پہنچ کر اللہ نے مجھ محمد کے نور کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا، ایک حصے کو صلب عبداللہ میں رکھا، دوسرے حصہ کو صلب ابو طالب میں رکھا، جو حصہ صلب عبداللہ میں تھا نام محمد رکھا رسالت عطا کی، جو حصہ صلب ابو طالب میں تھا نام علی رکھا ولی بنا دیا۔ رسول خدا سے علی نے پوچھا، اللہ کے رسول جبرائیل افضل ہے یا آپ؟ ایک آدھ حدیث ربیع الاول کے حوالے سے، تو رسول نے فرمایا کہ اللہ نے انبیاء کو ملائکہ پر فضیلت دی ہے اور مجھ محمد کو تمام انبیاء پر فضیلت دی ہے، میرے بعد علی تو افضل ہے اور تیرے بعد تیری معصوم اولاد افضل ہے، یہ ملائکہ جس کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہیں یہ تو ہمارے اور ہمارے ماننے والوں کے خادم ہیں۔ پھر پیغمبر فرماتے ہیں اللہ نے اولاد ابراہیم میں سے اسماعیل کو منتخب کیا، چن لیا، پھر اولاد اسماعیل سے بنی کنانہ کو مصطفیٰ بنایا، بنی کنانہ سے بنی قریش کو چن لیا، بنی قریش سے بنو ہاشم کو چن لیا، اور بنی ہاشم میں سے اللہ نے مجھے مصطفیٰ بنایا۔ تو اللہ کے محبوب عالمین کی رحمت، امام بھی ہیں، نبی بھی ہیں، رسول بھی ہیں، تو رسالت پھیلائی، مگر اللہ نے دو عہدے عطا کیے رسول کو، ایک یہ کہ اللہ نے بشیر بنایا، مبشر، قرآن خود کہہ رہا ہے یا ایوہ النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا۔ اللہ نے رسول کو کہا اے میرے نبی، جو میری اطاعت کریں اور تیری اطاعت کریں ان کو جنت کی خوشخبری سنا دیں، میرے رسول جو میں اللہ کی معصیت کریں، نافرمانی کریں اور تیری نافرمانی کرتے ہیں انہیں جہنم سے ڈرا، جنت کی خوشخبری جو لوگ اللہ کی اطاعت کرتے ہیں، اور جہنم کا ایندھن ہے وہ لوگ جو خدا کی معصیت کرتے ہیں۔ 23 سال رسول نے رسالت پہنچائی، بس دو چار منٹ کے لیے، یہ رسالت پھیلنے میں اقتدار کی محتاج نہیں، رسالت پھیلنے میں کرسی کی محتاج نہیں، رسالت پھیلنے میں تلوار کی محتاج نہیں، رسالت کو نہ اقتدار نقصان پہنچا سکتا ہے، رسالت کو نہ تلوار نقصان پہنچا سکتی ہے، رسالت کو
نہ فوج کی ضرورت ہے، رسالت پھیلتی ہے اپنے کردار کے استحکام سے۔ پھر کہہ رہا ہوں، رسالت پھیلنے میں محتاج ہے کردار کے استحکام کی۔ جتنا کردار مستحکم ہوگا اتنا ہی رسالت جلدی اور طول و عرض میں پھیلے گی۔ رسول خدا نے اپنی رسالت کا آغاز اس سے نہیں کیا کہ تم کلمہ پڑھو، رسول نے 40 سال کردار منوایا۔ کردار کے بعد رسول نے پیغام الہی پہنچایا۔ پہلا خطبہ جو دیا رسول نے، اس میں رسول نے یہ نہیں کہا کہ کلمہ پڑھو۔ پہلا خطبہ رسول نے خطبہ رسالت کوہ صفا پر دیا یا کوہ ابو قبیس پر، اس میں اختلاف ہے، کوہ صفا تھا یا کوہ ابو قبیس تھا۔ کوہ ابو قبیس پر جو رسول نے سب سے پہلا خطبہ رسالت دیا، اس میں یہ نہیں کہا کہ کلمہ پڑھو، بلکہ رسول نے کہا کہ میرے کردار کو مانو، مجھے تسلیم کرو، میری سچائی پہ یقین رکھو، مجھے معصوم مانو، میری بات پہ اعتماد کرو، میری بات پہ بھروسہ کرو۔ رسول نے پہلے ہی خطبہ دیا تو مشرکین مکہ کو یہی کہا کہ اگر میں کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے سے فوج آ رہی ہے جو آپ پر حملہ کرے گی، تم میری بات کو مان لو گے؟ کفار نے کہا، اللہ کے رسول، ہم ضرور یقین کریں گے، ہم اپنے آپ کو تو جھوٹا کہہ سکتے ہیں، اللہ کے رسول، ہم تیری زبان رسالت پہ شک نہیں کر سکتے۔ رسول کن کے سامنے کہہ رہے ہیں؟ جو مشرک ہیں، کافر ہیں، یتیم کا حق کھانے والے ہیں، زندہ لڑکیوں کو درگور کرنے والے ہیں، حقوق انسانی کو پامال کرنے والے ہیں، 360 بتوں کے پجاری ہیں، ان کے سامنے رسول نے اپنا کردار یوں منوایا کہ وہ لوگ کہہ رہے تھے، ہم اپنے آپ کو تو جھوٹا کہہ سکتے ہیں، مگر رسول، تیری زبان رسالت پہ ہم شک نہیں کر سکتے، تو تو صادق بھی ہے اور امین بھی ہے۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ صادق کسے کہتے ہیں؟ جو قول کا سچا ہو۔ امین کسے کہتے ہیں؟ جو عمل کا سچا ہو، جس کا قول اور عمل سچا ہو، جس کے قول اور عمل میں صداقت ہو، وہی تو معصوم ہوتا ہے، اسے معصوم کہتے ہیں۔ تو جو رسول نے اپنا خطبہ رسالت کا آغاز کیا، وہ اپنے کردار کو منوانے سے شروع کیا کہ میرے کردار کو مانو، میں معصوم ہوں۔ کفار نے رسول کو صادق بھی کہا اور امین بھی کہا۔ اب اللہ نے کہہ دیا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، رسول اللہ کی زندگی تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ رسول کی سیرت کو ہم دیکھیں تو قرآن کہہ رہا ہے، رسول، انک لعلی خلق عظیم، رسول تو خلق عظیم کا مالک، رسول تیرا خلق قرآن ہے۔ اور دوسری طرف رسول کی سیرت کو ہم دیکھتے ہیں، مکمل آئمہ اور رسول کی زندگی میں مقدس مقصد نظر آتا ہے۔ جو مقصد الہی ہے، وہی مقصد رسالت و امامت ہے۔ رسول نے جو مقصد پیش کیا، اس میں پاکیزگی ہے، اس میں تقدس ہے، اس میں تقویٰ ہے،
اس میں پرہیزگاری ہے، پھر اس مقصد نیک تک پہنچنے کے لیے محمد سے لے کر علی تک، علی سے لے کر مہدی تک جو ذریعہ استعمال کیا وہ ذریعہ بھی نیک پاکیزہ تھا، شرعی تھا، غیر شرعی ذریعہ استعمال کرنا یہ ہمارے آئمہ اور نبی کی سیرت کے خلاف ہے۔ یہ درسگاہ ہے، مقصد نیک ہے، لائبریری کے لیے ہم نے کتابیں لینی ہے، مقصد نیک ہے، درسگاہ کو تعمیر کرنا ہے، مقصد نیک ہے، یہاں پہ بچوں کے لیے نان و نفقہ کا اہتمام کرنا ہے، مقصد نیک ہے، مگر اس مقصد کی تکمیل کے لیے اگر ہم غیر شرعی راستہ استعمال کریں، کہیں کہ جی مجھے خواب آیا، میں نے دیکھا تو نے ہمیں مسجد کے لیے 50,000 دیے ہیں اور ملائکہ تیرا گھر جنت میں تعمیر کر رہے ہیں، مجھے کوئی خواب نہیں آیا، خامخواہ میں نے افترا جھوٹ بولا پیسے لینے کے لیے، تو یہ مقصد ناجائز ہے، اس غیر شرعی ذریعہ کو استعمال کرنا منع ہے۔ مقصد نیک ہے، یہ سیرت نبوی کا درس ہے، اس مقصد نیک تک پہنچنے کے لیے جو ذریعہ استعمال کریں گے اس میں بھی سچائی ہو، اس میں بھی صداقت ہو، اس میں افترا نہ ہو، اس میں غیر شرعی پہلو نہ ہو۔ چونکہ اس نے خرچ ہونا ہے مکتب جعفریہ پر، اسلام پر، دین پر، اور رسول کی شریعت میں اور آئمہ کے فرمان میں مقصد کی تکمیل کے لیے غیر شرعی ذریعہ استعمال کرنا منع ہے۔ چند یہودی آگے رسول کے پاس، اللہ کے رسول ہمیں کلمہ پڑھائیں، ہم توحید کا اقرار کرتے ہیں، تجھے رسول مانتے ہیں، مگر چند شرائط ہے، ہمارا اسلام مشروط ہے۔ کون سی شرائط ہے؟ کہا کہ پہلی شرط یہ ہے کہ ہم نماز نہیں پڑھیں گے، دوسری شرط یہ ہے کہ ہم بتوں کو اپنے ہاتھوں سے نہیں توڑیں گے، تیسری شرط یہ ہے کہ ہمیں ایک سال تک بتوں کی پوجا کی اجازت دی جائے۔ سمجھا رہا تھا مقصد، مقصد نیک تھا، کلمہ پڑھنا، اسلام کو قبول کرنا، مگر جو ذریعہ استعمال کر رہے ہیں وہ ذریعہ کیا ہے؟ ناجائز ہے، نماز نہیں پڑھیں گے، ذریعہ ناجائز ہے، ایک سال تک بتوں کی پرستش کی مہلت دی جائے، ذریعہ ناجائز ہے، ہم اپنے ہاتھوں سے بت نہیں توڑیں گے۔ تو رسول نے دیکھا مقصد نیک ہے، اللہ کی توحید کو مانتے ہو، مجھے رسول مانتے ہو، جو ذریعہ آپ استعمال کر رہے ہیں یہ ذریعہ ناجائز غیر مشروع ہے، وہ ٹھیک ہے کہ اپنے ہاتھوں سے بتوں کو نہ توڑے، میرے پاس بت شکن حیدر کرار جو موجود ہے، مگر میں اجازت نہیں دوں گا کہ میرے اسلام میں ایک لمحہ کے لیے بھی نماز سے غفلت ہو۔ میری بات کی سمجھ آ رہی ہے؟ ایسا اسلام رسول نے، ایسے اسلام کو قبول نہیں کیا جس میں نماز کا انکار ہو، جس میں بت پرستی ہو۔ اقیموا الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین، نماز قائم کرو، مشرک نہ بن جاؤ۔ تو اسلام حاصل کرنا ہے تو رسول نے کہا شرک کو چھوڑنا پڑے گا۔ تو یہ ایک درس تھا سیرت کا کہ مقصد بھی نیک ہونا چاہیے، اور مقصد نیک کی تکمیل کے لیے جو ذریعہ استعمال کریں وہ بھی اللہ کے نزدیک ناپسندیدہ نہیں ہونا چاہیے، وہ بھی مکروہ نہیں ہونا چاہیے، وہ بھی مباح اور شرعی ہونا چاہیے۔ پھر دوسری سیرت کا درس کہ رسول پاک نے ہمیشہ اسلام کی قدرت کو اپنے پاس رکھا، غلبہ والی طاقت کو ساتھ رکھا،
اسلام کے غلبہ اور قدرت اصل قدرت کو حاصل نہیں جانے دیا، چونکہ رسول کے پاس ذوالفقار بھی موجود تھی، حیدر کرار بھی موجود تھے، اور جب چاہا اس قدرت کو استعمال کیا۔ خیبر میں ضرورت پڑی، خندق میں ضرورت پڑی، احد میں ضرورت پڑی، جب رسالت پر حملہ ہوا تو رسول نے قدرت کو استعمال کیا۔ علی فرماتے ہیں ہمارے رسول طبیب دوار بے طب، رسول ڈاکٹر ہیں، رسول طبیب ہیں، جسمانی علاج کے لیے ہم معالج کے پاس جاتے ہیں، معالج چل کے ہمارے پاس بغیر بلائے نہیں آتا۔ معالج دو قسم کے، رسول خدا روحانی معالج ہیں، مگر علی فرما رہے ہیں یہ وہ طبیب نہیں کہ جو دکان بیٹھ کر بنا کر بیٹھ جائیں، مشرق آئے شرک کا علاج کروائے، آسی آئے گناہ کی توبہ کرے، حق کو قبول کرے، رسول کی رسالت پہ معجزہ طلب کریں۔ نہیں، بلکہ علی فرما رہے ہیں رسول طبیب سائر ہیں۔ رسول نے جہاں دیکھا شرک موجود ہے وہاں پہ پہنچ گئے، جہاں دیکھا منافقت موجود ہے وہاں پہ پہنچ گئے، جہاں پہ دیکھا معصیت ہو رہی ہے وہاں پہ پہنچ گئے۔ خیبر والوں نے پروگرام بنایا اسلام کو ختم کریں، رسول خدا ان کے علاج کے لیے وہاں خیبر میں پہنچ گئے۔ احد والوں نے اسلام کو ختم کرنے کی کوشش کی، رسول وہاں پہ پہنچ گئے۔ جہاں پہ رسول نے دیکھا کہ مرہم اور پٹی سے علاج ہو جاتا ہے تو وہاں پہ رسول خدا نے مرہم اور پٹی لگا کے اپنے اخلاق سے اس بیماری کا علاج کیا۔ جہاں پہ دیکھا آپریشن کی ضرورت ہے، اخلاق سے علاج نہیں ہوگا، مرہم پٹی سے کام زیادہ ہے، سرجن کی ضرورت ہے، وہاں پر علی جیسے سرجن کو لے کے رسول علاج کے لیے وہاں تک پہنچ گئے۔ دیکھتے ہیں مرہم پٹی سے رسول نے کیسے علاج کیا، اپنے اخلاق سے اسلام کو پھیلایا رسول نے، رسالت اخلاق سے پھیلی، رسالت کردار سے پھیلی۔ رسالت جو ہے کردار کے استحکام، عمل کی سچائی، زبان کی سچائی سے رسالت پھیلی۔ ایک یہودی بازار کے موڑ میں کھڑا ہے، رسول خدا آ رہے تھے، جب موڑ میں پہنچے، اخلاق بتا رہا ہوں کہ جہاں پر مرہم پٹی کی ضرورت تھی وہاں پر رسول نے مرہم پٹی کر کے اسلام پہنچا دیا، بیماری کا علاج کیا۔ یہودی آ گیا، رسول کا راستہ روکا، کہا اللہ کے رسول میرا قرض دیجئے۔ رسول نے کہا میں نے تو دینا نہیں، کب تیرا میں نے قرض دینا ہے، اب اس وقت میرے پاس پیسے نہیں، تیری مدد کر دیتا۔ اس نے ہاتھ گریبان میں ڈالا اور مروڑا، رسول کے چہرہ سرخ ہو گیا، اس حد تک گستاخی کی۔ رسول کہتے تھے راستہ چھوڑ، مسجد میں نماز کو دیر ہو رہی ہے۔ یہودی کہتا تھا کہ میرا قرض دے، رسول نے قرض دینا نہیں تھا۔ جب دیر ہو گئی نا، صحابہ نے دیکھا رسول مسجد میں نہیں آئے، جا کے پتہ تو کریں رسول کو ہو کیا گیا ہے۔ جب صحابی آئے دیکھے گلی کا موڑ ہے، رسول کا گریبان ہے، یہودی کا ہاتھ ہے، یہودی قرض مانگتا ہے، رسول کہتا ہے میں نے تیرا قرض دینا نہیں۔ صلوات پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی محمد وآل محمد، بس دو چار منٹ کے لیے۔ تو اب جب اصحاب آ گئے، سب نے دیکھا اتنی گستاخی، کہا چھوڑے ہمارے رسول کے گریبان کو۔ رسول نے دیکھا تو کہا، منع کیا اصحاب کو کہ رک جائیں، یہ تمہارا مسئلہ نہیں، اخلاق بتا رہا ہوں، یہ تمہارا مسئلہ نہیں، یہ رسول میرا مسئلہ ہے اور یہودی کا مسئلہ ہے۔
بس جب دیکھا یہودی نے کہ میں نے سمجھا تھا کہ یہ تنہا ہے، مجھ سے ڈر گیا ہے، مغلوب ہو گیا ہے، اس وجہ سے مجھے کچھ نہیں کہہ رہا، اب تنہا تو نہیں، 10-12 آدمی اور بھی ہیں، اب خوف تو نہیں ہے، ڈر نہیں ہے، یہ مجھ سے زیادہ ہے لڑائی میں بھی ہر حوالے سے۔ تو رسول نے دیکھا، تو یہودی نے دیکھا کہ جو میرے ذہن میں تھا کہ رسول ڈر گیا ہے، یہ وہ بات نہیں، بلکہ اس کے پاس طاقت بھی ہے، اس کے پاس قوت بھی ہے، یہ مجھ پہ بھاری بھی ہے، پھر بھی مجھے اتنا حلیم نظر آ رہا ہے، بردبار نظر آ رہا ہے کہ یہ مجھے کچھ بھی نہیں کہتا۔ میں نے گستاخی میں اتنا مبالغہ کیا، گستاخی بہت زیادہ کی ہے، پھر بھی مجھے کچھ نہیں کہہ رہا۔ یہودی کے ذہن میں یہ بات آ گئی کہ اتنا حلم، حوصلہ اور بردباری عام بشر کے بس کی بات نہیں، یقیناً یہ اللہ کا رسول ہوگا۔ فوراً گریبان کو چھوڑ دیا، پاؤں پہ گر گیا اور دست عرض کرتا ہے، اللہ کے رسول میں مان گیا، تو اللہ کا رسول ہے، مجھے کلمہ پڑھائیے، سلامت رہو۔ یہ تھا مرہم پٹی سے اخلاق، اخلاق سے علاج، مرہم پٹی سے علاج۔ اور جہاں پہ دیکھا کہ وہاں پہ آپریشن کی ضرورت ہے، تو اللہ کے رسول نے وہاں پہ آپریشن کیا اور وہاں پہ برائی کو ختم کیا، قدرت کو استعمال کیا، قدرت کا اظہار کیا۔ کفار نے پروگرام بنایا کہ مدینے پہنچ کے یتیم امی رسول کے اس رسالت کو ختم کر دیتے ہیں۔ جب دیکھا رسول نے کہ کفار مکمل تیاری کر چکے، ایک ہی رسول کی سیرت کا اظہار قدرت بتا کے اجازت چاہوں گا، بس لوگ آتے رہیں گے، سارا دن یہ عبادت ہے ہوتی رہے گی، تذکر اور تفکر چلتا رہے گا، بس میں اپنی عبادت مکمل کر رہا ہوں۔ کفار نے پروگرام بنایا شاہ صاحب کہ اسلام کو ختم کر دیتے ہیں، سچائی کی زبان سے نکلنے والی رسالت، اسے کون نقصان پہنچا سکتا ہے؟ رسول کے پاس قدرت بھی تھی اور اب اظہار قدرت کا ٹائم تھا۔ رسول نے کہا ہم تھوڑے ہیں، وہ کثیر تعداد میں کیا کریں۔ سلیمان فارسی نے مشورہ دیا کہ چاروں طرف سے تو ہیں پہاڑ، ایک طرف خالی ہے، وہاں پہ دفاع کے لیے خندق کھود دیتے ہیں۔ خندق کھودی گئی، عمر ابن عبد ود اپنے گھوڑے پہ سوار ہوا، گھوڑے کو ایڑی لگائی، آیا معائنہ کیا خندق کا، ایک جگہ سے خندق تنگ تھی، کسی تنگ دل نے خندق تنگ کھودی تھی۔ یہ ذکر جو ہے نا افراد کا محتاج نہیں، اور ہمارے مسلک میں سلیکشن ہے الیکشن نہیں، ہمیں 72 مخلص کربلا والوں کو مل جائیں تو نماز بچ جاتی ہے، اسلام بچ جاتا ہے، دین بچ جاتا ہے، مساجد آباد ہو جاتی ہیں۔ اس مسلک میں خلوص کی ضرورت ہے، کثرت کی ضرورت نہیں، الیکشن نہیں سلیکشن ہے، انتخاب ہے۔ تو میں نے کہا جس کی مرضی، جس کے حصے میں عبادت ہے وہ آ جائے گی، صلوات پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ عمر ابن عبد ود گھوڑے پہ سوار ہوا، پہنچا وہاں پہ جہاں سے خندق تنگ تھی، گھوڑے کو ایڑی لگائے، خندق کو عبور کیا، پہنچا خیمہ پیغمبر کے پاس، کہا حل میں مبارز، اللہ کے رسول کو جنگ جو ہے تو بھیج۔ اٹھنے والا اٹھا، رسول نے بٹھا دیا، رسول چپ، سب لوگ چپ ہیں، سب دیکھ رہے تھے کہ 1000 جوان کا مقابلہ کرنے والا، اس کے مقابلے میں کون جائے۔ دوسری دفعہ پھر مبارزہ طلبی کی، حال میں مبارز، کوئی نہیں اٹھا۔ جب تیسری دفعہ کہا حال میں مبارز، اللہ کے رسول کوئی نہیں آتا تو پھر تو خود مقابلے میں آ۔
جب اللہ کی رحمت کو للکارا تو عالمین کی رحمت بدلی غضب الہی میں، کہا اینا اینا علی، کہا ہے علی؟ علی اٹھے، علی نے چہرہ رسالت کی زیارت کی، رسالت نے چہرہ امامت کی زیارت کی، زیارت و الہ وجہ علی ابن ابی طالب عبادہ، علی کے چہرے کی زیارت کرنا ثواب ہے، رسالت کے قدموں پر امامت کے قدم ہے، رسالت آگے بڑھی پیچھے امامت ہے، تو میں نے سمجھا دیا کوئی پوچھے کہ امامت کسے کہتے ہیں، اسے رسالت کے دوام کا نام امامت ہے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ رسالت آگے بڑھی، رسالت کے قدموں پر امامت کے قدم ہے، خیمہ میں پہنچے، صلوات پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ ان کو گیڑا لاوا، چاہے تو آواز ہی ختم ہے، مولوی دی ہوندا سپیک کردا اثر ہے، وہ بھی چلا گیا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت، بر محمد و آل محمد صلوات۔ بہرحال رسالت کے قدموں پر امامت کے قدم، علی پہنچے خیمہ میں، رسول بھی خیمہ میں، وہاں پہ رسول نے ایک کام کیا، رسول نے اپنی عبا اتاری، علی کو دی، علی کی عبا خود پہنی، اپنی قبا اتاری، علی کو دی، علی کی قبا خود پہنی، اپنی نعلین علی کو دی، علی کی نعلین خود پہنی۔ جب علی مکمل شبیہ رسول بن گئے، لوگ پوچھتے ہیں کہ رسول کا خلیفہ جانشین کون ہوتا ہے، ابھی تک تمہیں سمجھ نہیں آئی؟ زندگی میں رسول جسے لباس رسالت ادا کریں وہی تو رسول کا خلیفہ ہوتا ہے، لباس رسالت ادا، یا علی سلامت رہو، وہی تو رسول کا خلیفہ ہوتا ہے۔ بس اب جب علی شبیہ رسول بن گئے، علی خیمہ سے باہر آئے، وہاں پہنچے جہاں پر آرمی موجود تھی، جہاں پر مجمع تھا، مسلمان موجود تھے، وہاں پر رسول نے ایک کام کیا۔ کیا کیا رسول نے؟ وہاں پہ امامہ، اپنا امامہ اتارا، علی کے سر پہ رکھا، بولنے والے بول پڑے، اللہ کے رسول یہ آپ نے کیا کام کیا؟ ابا خیمہ میں بدلی، قبا خیمہ میں بدلی، قبا خیمہ میں بدلی، نعلین خیمہ میں بدلی، اور یہ دستار ہمارے سامنے۔ تو رسول نے کہہ دیا، میں تمہارے سامنے علی کے سر پر یہ امامہ رکھ کے فیصلہ کر کے جا رہا ہوں، میرے بعد جھگڑا نہ کرنا، اس دستار کا مالک آج بھی علی ہے، کل بھی علی ہے۔ سلامت رہو، سلامت رہو، سلامت رہو، اس دستار کا مالک آج بھی علی ہے، کل بھی علی ہے۔ علی جا رہے تھے، ناز و نخرے سے جا رہے تھے، فخر و مباحث سے جا رہے تھے، سامنے کفر تھا، کسی نے کہہ دیا تکبر تو خدا کے لیے ہے، بالکل خدا کے لیے ہے، علی کیوں نخرے کر رہے ہیں؟ رسول نے کہا زبان بند کر، علی نہیں جا رہا، مرضی یزدان جا رہا ہے۔ تو میں نے کہا رسالت کو سمجھو، رسالت میں سب پہلو موجود ہیں، رسالت میں اخلاق بھی ہے، رسالت میں اصل قدرت بھی ہے، رسالت میں اظہار قدرت بھی ہے، رسالت میں ہدف بھی موجود ہے، رسالت میں ہدف تک پہنچنے کے لیے ذریعہ بھی موجود ہے۔ پہلے میں نے یہی کہا کہ رسالت پھیلنے میں محتاج نہیں ہے ہتھیار کی، فوج کی، اقتدار کی۔ نبی کو رسالت، نبی کی رسالت پھیلنے سے اس وقت رک جاتی ہے جب لوگوں پر اعتماد اور بھروسہ ختم ہو جاتا ہے۔ میری بات کی سمجھ آ رہی ہے؟ حضرت عیسیٰ نبی علیہ السلام جا رہے تھے، رسالت بتا رہا ہوں کہ رسالت پھیلنے میں
فوج کی محتاج نہیں، اقتدار کی محتاج نہیں، کردار کے استحکام کی محتاج ہے۔ رسول جا رہے تھے، حضرت عیسیٰ نبی جا رہے تھے، ایک محلے سے گزرے، وہاں دیکھا کہ لوگ خوشی منا رہے ہیں، تو عیسیٰ نبی نے کہا آج اس جگہ پر جتنی زیادہ خوشی ہو رہی ہے کل اس مقام پر اس سے زیادہ غمی ہوگی، اسی مقام پہ ماتم ہوگا، آج خوشی ہے کل یہاں سے جنازہ اٹھے گا۔ جب عیسیٰ نبی چلے گئے، دوسرے دن عیسیٰ کا ساتھی وہاں سے گزرا، دیکھا کہ وہاں پر تو کوئی غمی نہیں ہے، وہاں پر تو پہلے سے زیادہ خوشیاں ہیں، تو فوراً واپس ہے، اللہ کے رسول، آپ رسول ہیں، زبان رسالت سے نکلا تھا، سچی زبان سے، کہ یہاں پر غمی ہوگی، آقا وہاں پر تو خوشیاں ہی خوشیاں ہیں، وہاں پر کوئی جنازہ نظر نہیں آتا، پہلے سے زیادہ لوگ خوش ہیں۔ اب نہیں سنبھلے عیسیٰ نبی اپنے آپ کو، انہیں پتا تھا اعتماد ختم ہو رہا ہے، آج اعتماد ختم ہو گیا، لوگوں پر بھروسہ ختم ہو گیا، رسالت رک جائے گی، کہا چلو میرے ساتھ تاکہ اعتماد کو ہاتھ سے نہ جانے دوں۔ نبی چلے، ساتھی پہ ساتھ دستک دی، صاحب گھر کو اس سے پوچھا اجازت ہے میں گھر میں آ جاؤں، میں نے آپ کی بہو سے بات کرنی ہے، اجازت ملی، خوش قسمت ہوں کہ میرے گھر میں رسول آ گیا۔ تو رسول گئے، رسول نے کہا اس کپڑے کو ہٹاؤ، چادر کو ہٹایا تو نیچے اجدہا سانپ تھا، اس کے منہ میں اس کی دم تھی، وہ کاٹنا چاہتا تھا، کاٹ نہیں سکتا تھا۔ عیسیٰ نبی نے کہا دیکھو میں نے نہیں کہا تھا کہ یہاں غمی ہوگی، یہ میری بات کی تصدیق ہے، سچائی ہے، دیکھو اجدہا نے اس کو کاٹنا چاہا مگر کاٹ نہیں سکا۔ تو کہا اللہ کے رسول کیوں تکلیف کی ہے، کیوں لے آئے یہاں پر، ہمیں آپ پر اعتماد تھا، زحمت کی ہے، ہم آپ کی بات کو سمجھتے تھے۔ کہا نہیں، چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، یہ بات اعتمادی ہوتی ہوتی آخر کار تم رسول کی زبان رسالت پہ شک کرو گے۔ تو اعتماد میں لینے کے لیے رسول پہنچے، اب کہا پھر کاٹا کیوں نہیں، اب رسول نے کہا مجھ سے نہ پوچھو، اس مومنہ سے پوچھو کہ سانپ نے کیوں نہیں کاٹا۔ مومنہ سے پوچھا تو مومنہ نے کہا آقا رات کا ٹائم تھا، یہ لوگ خوشی میں مصروف تھے، سائل آ گیا در پہ، اس نے سوال کیا کہ فقیر ہوں، مسکین ہوں، کھانا مل جائے گا؟ میں نے کہا میرے لیے تو دو عیدیں ہو گئی، ایک شادی کی خوشی، دوسرا سائل در پہ آ گیا، اسے کھانا اور طعام اٹھا کے کیوں نہ دے دوں؟ بس سائل، اس نے روٹی اٹھائی سائل کو دے دی، کہا اس کنیز نے عیسیٰ نبی میں نے ایک یہی کام تو کیا ہے کہ بس میں نے روٹی اٹھائی ہے، صدقہ کی روٹی، صدقہ میں نے اس سائل کو دے دیا۔ تو اس وقت اللہ کے نبی نے کہا دیکھو یہی صدقہ تھا، اس صدقے نے اس مومنہ کی موت کو ٹال دیا۔ بہرحال یہ رسالت ہے کہ یہ اعتماد کا نام ہے، ٹرسٹ اور بھروسہ سے رسالت پہنچتی ہے۔ جب کردار میں استحکام ہوگا، جتنا استحکام ہوگا رسالت اتنا جلدی طول و عرض میں پھیلے گی۔ مولا امیر المومنین نہیں فرماتے دوسرے کے لیے معلم بننے سے پہلے، مؤدب بننے سے پہلے اپنے نفس کے لیے معلم بنو، اپنے نفس کے لیے مؤدب بنو، پہلے اپنے آپ کو تعلیم دو، اپنے آپ کو ادب سکھاؤ، اپنے آپ کو اخلاق اہل بیت کے زیور سے آراستہ کرو، اس کے بعد جب بات کرو گے تو تمہاری بات میں اثر ہوگا۔ عمل کی بات ہے، کردار کی بات ہے۔ بس غریب ہو گیا حسین، بس ایک جملہ مصیبت کا، غریب ہو گیا حسین، حسین نے استغاثہ بلند کیا، حل میں ناصر ینصرنا،
ہے کوئی غریب حسین کی مدد کرنے والا؟ عزادار حسین کا 6 ماہ کا الیسگر اس نے کروٹیں بدلنا شروع کر دی، کہہ رہا تھا بے زبانی سے، حسین تو تو مجھے مدینے سے لایا تھا اپنی نصرت کے لیے، کہ تیرے بغیر میرا مقصد اور مشن پورا نہیں ہوتا، ابھی تو تیرا اصغر زندہ ہے، حسین تو کیوں غریب ہو گیا؟ بس حسین خیمہ میں آئے، سیدہ رباب نے علی اصغر کو اٹھایا، حسین کے حوالے کیا، حسین نے ہاتھوں پہ لیا علی اصغر کو، قوم اشکیا کے پاس آئے، کہا او یزیدیو اس بچے کے لیے میں آپ سے پوچھتا ہوں، اس بچے کے لیے کتنا پانی چاہیے کہ جس بچے کی زبان تالو سے چمٹ گئی ہو، جس کی گردن لٹکی ہوئی ہو؟ عزاداروں کہا ایک گھونٹ پانی مل جائے گا، عزاداروں ملا پانی کیسے؟ عمر سعد نے کہا ہر ملا تو پانی بھیلا، عزاداروں اس ظالم کو حیا نہیں آیا، اس نے وہ تیر تیل پھلا تین شوبہ تیر نکالا جس سے جانوروں کو ذبح کیا جاتا ہے، عزاداروں اس نے تیر کو کمان میں رکھا، ارادہ کیا جلانے کا، در خیام ہل گیا، رباب کی آواز آئی اصغر ہوشیار تیر آ رہا ہے، عزادار ظالم نے تیر چھوڑا، علی اصغر نے گلا بڑھایا، علی اصغر ناف سے لے کر گلے تک پارا پارا ہو گیا، حسین کی نگاہ آسمان کی طرف بلند ہوئی، کہا میرے اللہ اب تو تیرا دین بچ جائے گا، اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین.